ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے ایک اسلامی بہن کا سوال ہے، اپنے بھائی کے تعلق سے، نوکری کے تعلق سے کوئی وظیفے کے لیے انہوں نے عرض کی تھی کہ ان کے بھائی کی نوکری کی یعنی دقت ہے جاب وغیرہ کو لے کر کہ ان کے لیے کوئی وظیفہ، تو ان کے بھائی کی نوکری کے لیے میں وظیفہ عرض کر دیتا ہوں، لیکن یاد رکھے کوئی بھی وظیفہ جو دیا جائے گا انشاءاللہ تعالی اس سے پہلے نماز پنجگانہ کی پابندی، مہلکات سے بچنا اور احکام شرعیہ پہ عمل کرنا، ممنوعات سے بچنا، یہ سب لازم ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ وظیفہ آپ کو دیا جائے نماز پنجگانہ کی پابندی نہ ہو پھر آپ کہیں کہ کچھ یعنی پڑھا تھا لیکن کوئی اس کو فائدہ نہیں ہوا، پھر یہ کہ غیبتوں کے دروازے کھل جاتے ہیں اور بدظن لوگ ہو جاتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ اپنے اعمال پہ اور زبان پہ بھی دھیان دے لیں کہ اگر کلام اللہ تعالیٰ کے کلام کو پڑھنے کے باوجود اگر اس کا کوئی اثر ظاہر نہیں ہو رہا تو بتانے والے کی خطا ہے، اللہ کے کلام کی خطا ہے معاذ اللہ، یا پھر پڑھنے والے کی خطا ہے، ان تینوں میں آپ غور کر لیں، جو کمی ہو وہاں پہ درست کرنے کی انشاء اللہ تعالیٰ کوشش کریں۔ نوکری کے تعلق سے میں یہ عرض کروں گا، سورہ اذا جاء نصر اللہ والفتح 25 مرتبہ یعنی 25 ٹائم فجر کی نماز کے بعد جب سورج طلوع ہوتا ہو اس وقت سورج کی طرف چہرہ کر کے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنے کے بعد اس کو پڑھیں، اور اس کے بعد اسی رخ میں اپنی نوکری کے لیے انشاءاللہ تعالی دعا کریں تو اللہ تعالی نے چاہا تو جلد سے جلد غیب سے نوکری کا، حلال نوکری کا سامان ہو جائے گا۔ اس کے لیے غور کرنے کی بات یہ ہے کہ سورج کی طرف چہرہ کرتے وقت یہ لازم نہیں ہے کہ آپ کی آنکھوں کے سامنے سورج ہونا ضروری ہے، لازم یہ ہے کہ آپ کا رخ سورج نکلنے کی طرف ہونا چاہیے، اگرچہ آپ کو سورج دکھے یا نہ دکھے، آپ گھر میں ہو یا مسجد میں ہو، جیسے ہی فجر کا وقت ختم ہوتا ہے، سورج طلوع ہوتا ہے، اسی وقت آپ اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ اس سورت کو 25 مرتبہ پڑھ لیں انشاءاللہ تعالی نوکری کی نیت سے، اللہ تعالی اس کے لیے غیب سے آپ کے لیے آسانی فرمائے۔ دوسرا آپ یہ کام کر سکتے ہیں کہ ہر اتوار یعنی ایوری سنڈے آپ ایک کام اور کیا کریں گے، قل یا ایھا الکافرون، سورہ کافرون آپ صرف 10 مرتبہ سورج نکلتے وقت کسی بھی سمت یعنی بیٹھ کر قبلہ رو ہو کر پڑھ لیں یا کھڑے ہو کے جس طرح ممکن ہو پڑھ لیں، صرف 10 مرتبہ قل یا ایھا الکافرون کی سورت آپ پڑھ لیں، اس کے لیے بھی نوکری کے لیے دعا کریں، تو سنڈے سنڈے آپ یہ کر لیں، اور باقی منڈے ٹو سیٹرڈے آپ یہ 25 مرتبہ سورت کا کر لیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی نوکری کے لیے اللہ تعالیٰ غیب سے مدد فرمانے والا۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار